السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ میرا نام زاہد ہے اور یہ میرا تیسرا ولاگ ہے. آج میچ ہے، فٹ بال میچ ہے. جیسے کہ ہمارے پاکستان میں کریز ہے کرکٹ کا، اور یہاں پہ جو ہے فٹ بال کا کریز ہے ان کا. تو آج جا رہے ہیں جدہ کی طرف فٹ بال دیکھنے کے لیے، فٹ بال میچ دیکھنے کے لیے. فٹ بال میچ بہت سخت ہے، سخت مقابلہ ہے. دونوں ٹیم جو ہے بہت ہی اسٹرانگ ہے، تو دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے. میری ٹیم ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے، مگر صرف اور صرف یہی ہے کہ ایک ہی ٹیم ہے جو اتحاد کی ہے. وہ چاہوں گا کہ جیت جائے تو بہتر رہے گا. اور آگے جو ہے دوسری نصر ہے، ایک کا نام الاتحاد ہے اور دوسری ٹیم کا نام ہے النصر. تو دیکھتے ہیں کون سی جیتتی ہے. اتحاد کا جیتنا تقریباً پاسبل نہیں ہے، مگر دیکھتے ہیں پھر. ابھی پہنچے ہیں، تقریباً 45 منٹ جو ہے لیٹ ہو گئے ہیں ہمیں، تو اسی وجہ سے جلدی چل رہے ہیں. میچ شروع ہو گیا، ہاف ٹائم گزر گیا ہے، تو چلتے ہیں ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہ ہاف ٹائم پہ 3 گفٹ دینے تھے، جس پہ اسکرین پہ جس کو زوم کریں گے ان کو. پہلا گفٹ فٹ بال تھا، دوسرا گفٹ موبائل، اور تیسری جو ہے گاڑی. اب اس پہ زوم ہوا ہے تو اس کو موبائل، اس کو فٹ بال ملے گا. Thank you.
الشوط الثاني خمس دقائق. दोनों उसके गोल पे पेनल्टी की वजह से